अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे। आज फिर खुशियों की भरमार, खुशखबरियों की भरमार लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ। तकरीबन 15 खुशखबरियाँ हैं जो आज मैंने आपको बतानी है, जो कि सिंध गवर्नमेंट के हवाले से भी हैं, पंजाब गवर्नमेंट के हवाले से भी हैं और वफाक की तरफ से भी हैं। और आवाम के रिलीफ के लिए जो जो खुशखबरियाँ होती हैं, आपको पता ही है कि मैं इसके पहले भी बहुत सारे वीडियोज़ बना चुकी हूँ। मेरा मकसद होता है कि सारी खुशखबरियों को एक ही वीडियो में मैं आप तक पहुंचाऊं, ताकि सारी खुशखबरियां एक ही वीडियो में आप तक पहुंच जाएं। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं आज की पहली खुशखबरी से, जो कि पंजाब से है कि अब उजरत कैश नहीं मिलेगी। तो आप कहेंगे ये कैसी खुशखबरी है? चलिए मैं आपको इसकी डिटेल्स बताती हूँ, मैं किस मर्ज़ की दवा हूँ। खुशखबरियाँ तो जितनी ज़्यादा मैं लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ ना, मेरा ख्याल है कि इतना तो गवर्नमेंट ने कभी अपने प्रोजेक्ट्स नहीं बताए होंगे जितने प्रोजेक्ट्स तो मैं आपको बताती हूँ। बहरहाल वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ ने अब ये अनाउंसमेंट की है कि महकमा जंगलात में काम करने वाले जो लोग हैं उनको उजरत की अदायगी का जो निज़ाम है, नया निज़ाम उनके ऊपर नाफिज किया जाएगा। और जो सूबाई हुकूमत है उन्होंने 100 साल पुराना जो नकदी निज़ाम है उसको ख़त्म करते हुए जदीद ब्रांच लेस बैंकारी जो है उसका जो निज़ाम है बैंकारी का, उसका आगाज़ किया है, जिसके मुताबिक जंगलात में काम करने वालों का अब उजरत जो है वो बराह रास्त मोबाइल अकाउंट में मिलेगी। तो ये उन लोगों के लिए एक बड़ा ही पुराना एक सिस्टम था जिसके तहत उन बेचारों को पता ही नहीं था कि अमाउंट जो है वो आपके अकाउंट में भी आ सकती है, या किस तरह से आप अपनी अमाउंट जो है वो निकलवा सकते हैं। कैश के ऊपर जो अदायगियाँ होती थी उसमें बहुत ज़्यादा बेज़ाब्तगियाँ होती थी। कम पैसे देकर कहा जाता था कि हमने ज़्यादा पैसे दिए हैं, इसीलिए इस निज़ाम को बेहतर से बेहतर बनाया गया है। तो ये एक बड़ी अच्छी बात है। अभी ये महकमा जंगलात में आया है, लेकिन जितने भी छोटे छोटे महकमे हैं उन सब के अंदर इसको इम्प्लीमेंट करना चाहिए और ये होगा, आप देखिएगा। अब चलते हैं आज की दूसरी खुशखबरी पे। दूसरी खुशखबरी ये है कि इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर क्लाइमेट चेंजेस आ रहे हैं और उसके तहत पाकिस्तान के अंदर जो क्लाइमेट है वो बहुत ज़्यादा गर्म हो चुका है। लोग बेचारे रेड़ी बान मजदूर टाइप के लोग जो बाहर मजदूरियाँ करते हैं, इतनी शदीद गर्मी में पिछले दिनों काफ़ी लोगों की हीट वेव की वजह से डेथ्स हुई हैं। तो खुशखबरी जनाब ये अल्लाह ताला की तरफ से, और वो ये है कि 31 मई तक मूसलाधार बारिशें और यालाबारी का इम्कान है। पहले ये सब कुछ जून में हुआ करता था, अब ये मई से शुरू हो जाएगा। और कम अज़ कम हमारे मुल्क के अंदर जो इस वक्त सूखा चल रहा है और हर तरफ जो है वो कह रहे हैं दरिया सूखे पड़े हैं, तो कम अज़ कम बारिशें होंगी तो एक तो वेदर भी बेटर होगा और दूसरा जो है वो लोगों को भी रिलीफ मिलेगा। ये तो चले एक मौसमियाती खुशखबरी थी, लेकिन अब चलते हैं आज की तीसरी खुशखबरी पे। तीसरी खुशखबरी जनाब बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम वालों के लिए है कि उसके जो बरतरफ मुलाजमीन थे उनको अदालत की तरफ से बड़ा रिलीफ मिला है। और बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के मुलाजमीन की बहाली से मुतल्लिक दरखास्तों की जो समातें हैं वो हुई हैं और मुलाजमीन को अपनी बेगमात समेत रिश्तेदारों को फ़ंड से फ़ायदा पहुँचाने के इल्ज़ामात की तरफ से बरतरफ किया गया था और उन्हें कहा गया था कि जी अपने ही लोगों को इन्होंने मुस्तफ़ीद किया है। सिंध हाई कोर्ट ने जनाब मुलाजमीन को मशरूत तौर पर बहाल करते हुए कहा है कि मुलाजमीन की बहाली के बाद उनके खिलाफ कवायद के मुताबिक इंक्वायरी की जाएगी और इंक्वायरी जो है वो 3 माह की मुद्दत में मुकम्मल की जाएगी, जबकि उस दौरान तनख्वाह जो है वो बहाल नहीं होगी। तो अब इंक्वायरी में जो जो पास हो जाएगा उसकी जो नौकरी है वो दोबारा से बहाल हो जाएगी। तो एक लिहाज से ये सिंध के लोगों के लिए और बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जो लोग हैं जो पंजाब में भी काम करें उनके लिए ये खुशखबरी है, अदरवाइज़ उनके लिए बिल्कुल क्रॉस लग चुका था। अब चलते हैं आज की अगली खुशखबरी पे। अगली खुशखबरी है जी मोटरवेज़ के हवाले से। M6 और M10 मोटरवेज़ के हवाले से खुशखबरी ये है कि वफाकी वज़ीर हैं जी अलीम खान, उन्होंने कहा है कि मोटरवेज़ M6 और M10 अब ख्वाब नहीं हकीकत बनने जा रहा है। और तफसीलात के मुताबिक वफाकी वज़ीर जो हैं अब्दुल अलीम खान, उन्होंने कराची के अंदर आमद पर बिजनेस कम्युनिटी से बात करते हुए ये बड़े ऐलानात जो हैं ये किए हैं। अलीम खान ने यह भी कहा है कि M6 मंसूबा अब मज़ीद नज़रअंदाज नहीं होगा और M6 और M10 मोटरवेज़ जो हैं वो अब ख्वाब नहीं बल्कि हकीकत बन जा रही हैं। और जब ये हो जाएगा तो इसके बाद लोगों को कितना रिलीफ मिलेगा। वो लोग जो कहते थे कि सड़कें पुल और ये सब चीज़ें बनाने से कौम तरक्की नहीं करती, उनको अच्छे तरीके से अब जवाब मिल गया है कि वो अंडे कट्टे और वच्छे लेकर भी तरक्की नहीं कर सके। बहरहाल जनाब आपको ये भी बता दूं कि अगले 15 दिन में वज़ीर आज़म जो हैं उनको ये ब्रीफिंग दे दी जाएगी, वो इस पे काम शुरू कर देंगे। और वफाकी वज़ीर मवासलात जो हैं उनका कहना यह है कि गुज़श्ता साल 64 अरब रुपए का रिकॉर्ड रेवेन्यू कमाने वाला जो नेशनल हाईवे है, उन्होंने इस साल 110 अरब रुपए का हदफ जो है वो हासिल किया है। तो ये एक अपने आप में एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है और बड़ा कमाल है। और वो लोग जो ये कहते हैं कि मोटरवेज बनाते हैं तो उसका कर्ज जो है वो उसके बाद वो गिरवी रख देते हो, पता नहीं क्या क्या बातें करते हैं, तो उसका ये जवाब है। बहरहाल अब हम चलते हैं जी अगली खुशखबरी पे। अगली खुशखबरी जनाब तलबा और तालिबात के हवाले से है कि
طلبہ و طالبات کے لیے نئی 2723 اسکالرشپس کی منظوری جو ہے وہ دے دی گئی ہے، اور تفصیلات کے مطابق وزیر تعلیم سندھ جو ہے سید مراد علی شاہ، کیونکہ کہا جا رہا تھا کہ مریم نواز ہی سب کو ریلیف دیتی جا رہی ہیں، اسکالرشپس دیتی جا رہی ہیں، تو سندھ کیا کر رہا ہے؟ تو اب مراد علی شاہ جو ہے ان کی زیر صدارت سندھ ایجوکیشن اینڈومنٹ فنڈ جو ہے اس کے جو ٹرسٹ کا اجلاس ہے وہ ہوا ہے، اور اس کے اندر یہ بڑے فیصلے جو ہیں وہ کیے گئے ہیں۔ اجلاس میں اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے والے طلبہ و طالبات کی سال 2023 اور 24 کے لیے نئی اسکالرشپس جو ہے اس کی منظوری دے دی گئی ہے، اور ایس ای ای ایف بورڈ اجلاس کے اندر جو ہے وہ 4877 یعنی کہ 4877 4877 طلبہ و طالبات کی تعلیم جاری رکھنے کے لیے اسکالرشپ کی جو تجدید ہے وہ بھی کی گئی ہے، اور اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ ان جو 90 یونیورسٹیز ہیں اس میں اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے والے لوگوں کو یہ جو اسکالرشپس ہیں یہ اب دیے جا رہے ہیں۔ تو یہ اپنے آپ میں ایک بڑی کمال بات ہے، اور سارے صوبوں کو اس چیز سے جو ہے وہ دیکھنا چاہیے، بلکہ میں تو کہتی ہوں کہ ایک وقت آئے کہ تعلیم سب کے لیے مفت ہو، اور اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم جس نے جتنی حاصل کرنی ہے وہ کر سکے، اور اس کو پیسے پے کرنے کی وجہ سے یہ مشکلات جو ہیں ان کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ چلے اب جناب چلتے ہیں جی اگلی خوشخبریوں پہ۔ اگلی جو خوشخبریاں آپ کو بتانے جا رہی ہوں یہ تقریباً جو ہے 10 سے 15 خوشخبریاں ہیں، جلدی آپ کو بتاتی ہوں، اور یہ وہ خوشخبریاں ہیں جو اس ایک مہینے کے اندر گورنمنٹ نے آپ لوگوں کو دی ہیں، تاکہ آپ لوگوں کو ازبر رہے، آپ کو یاد رہے کہ کیا کیا ابھی تک ہمیں گورنمنٹ ریلیف دے رہی ہے اور دے چکی ہے۔ سب سے پہلا ریلیف جو ہے وہ بجلی کے بلز میں ملا ہے، جس میں 200 سے 500 یونٹ بجلی استعمال کرنے والوں کو 14 روپے فی یونٹ جو ہے وہ سبسڈی دی جا رہی ہے، اور 35 لاکھ افراد جو ہیں وہ اس سے مستفید ہو رہے ہیں، جو کہ ایک اچھی بات ہے۔ جو کم بجلی استعمال کرتے ہیں ان کے لیے تو فائدہ مند ہے، لیکن جو زیادہ بجلی استعمال کرتے ہیں ان کے لیے نہیں ہے۔ اگلی جو خوشخبری ہے وہ ہے جی مفت سولر سسٹمز کی فراہمی۔ پنجاب کے اندر 200 یونٹ تک بجلی استعمال کرنے والے صارفین کو جو ہے وہ مفت سولر سسٹم فراہم کر دیا گیا ہے، جبکہ 201 سے لے کر 500 یونٹ استعمال کرنے والے جو لوگ ہیں ان کو بلا سود اقساط کے اوپر سولر سسٹمز جو ہیں وہ دیے جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ اگلی خوشخبری جو ہے وہ بجلی سہولت پیکج کے حوالے سے دسمبر 2024 سے لے کے فروری 2025 تک وفاقی حکومت نے سردیوں کے جو 3 ماہ کے بلز ہیں اس میں بجلی کے نرخوں کے اندر جو ہے وہ نمایاں کمی کی تھی، اور میں نے کہا کہ یہ پچھلے کچھ مہینوں کی خوشخبریاں ہیں، تو میں آپ کو بتا دوں کہ اس میں صارفین کو 11 سے 37% تک ریلیف جو ہے وہ مل چکا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ اسکول میل پروگرام جو ہے اس کے بارے میں آپ لوگ جانتے ہیں کہ پنجاب حکومت نے نرسری سے لے کر 5th یعنی 5ویں جماعت تک کے طلباء جو ہیں ان کو دودھ کے پیکٹ فراہم کرنے کا پروگرام جو شروع کیا ہوا ہے وہ اب تک جاری ہے، تاکہ لوگوں کے اندر غذائی قلت کا خاتمہ کیا جا سکے۔ اس کے علاوہ اسکالرشپ سکیمز کے تحت 25 ارب روپے کی لاگت سے پنجاب کے ذہین طلباء کے لیے جو ہے وہ اسکالرشپ سکیمز جو ہے وہ متعارف کرائی گئی ہیں، جس کے تحت جو وزیر اعلیٰ ہیں انہوں نے کہا ہے کہ جناب وہ مفت تعلیم جو ہے وہ سب کو فراہم کریں گی، جو کہ اس میں وہ کامیابی سے اس چیز کو دیکھ بھی رہی ہیں۔ کسان کارڈ اور سبسڈی کے حوالے سے آپ لوگ جانتے ہیں کہ پنجاب حکومت نے کسانوں کے لیے کسان کارڈ متعارف کروایا ہوا ہے، جس کے تحت سبسڈی زرعی مشینری اور گرین ٹریکٹرز جو ہیں وہ ابھی تک لوگوں کو فراہم کیے جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ دھی رانی پروگرام کے بارے میں آپ لوگ جانتے ہیں، جس کے اندر جو ہے وہ بچیوں کی شادیاں کروائی جاتی ہیں، اور اجتماعی شادیاں کرنے کے بعد ہر لڑکی کو الگ الگ جہیز بھی ملتا ہے، اور اس میں لاکھوں روپے کی سلامیاں بھی دی جاتی ہیں، جو کہ اب تک بہت زیادہ پروگرامز جو ہیں وہ منظر عام پر آ چکے ہیں۔ پھر اس کے بعد اپنا گھر اپنی چھت پروگرام جو ہے اس کے بارے میں اکثر لوگ پوچھتے رہتے ہیں، تو ڈیٹیلز آپ کو بتا دوں کہ پنجاب حکومت نے مستحق خاندانوں کو اپنا گھر اپنی چھت کے تحت یہ پروگرام شروع کیا ہوا ہے، جو ابھی تک کامیابی کے ساتھ جاری و ساری ہے۔ بیوہ خواتین کے لیے امدادی منصوبہ بھی حکومت کی طرف سے چل رہا ہے، اور اس کے علاوہ لیپ ٹاپ اور گرین موٹر سائیکل سکیم جو ہے وہ بھی چل رہی ہے، تاکہ لیپ ٹاپس اور بلا سود اقساط کے اوپر گرین موٹر سائیکلز جو ہیں وہ فراہم کی جائیں، اور نوجوان جو ہیں اپنا کام کر سکیں۔ اسکولوں کے لیے فری ٹرانسپورٹس شروع ہو چکی ہیں۔ اس کے علاوہ کل میں دیکھ رہی تھی کہ وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہیں انہوں نے پنجاب کے اندر انسولین جو ہوتی ہے جو بچوں کو لگتی ہے وہ بھی فری آف کاسٹ جو ہے وہ سب کو گھروں تک پہنچانے کا منصوبہ جو ہے وہ شروع کیا ہے۔ اس کے علاوہ ایک منصوبہ جو ابھی تک میں نے آپ کو نہیں بتایا تھا وہ جناب آرٹیفیشل انٹیلیجنس یونیورسٹی کا قیام ہے۔ پنجاب میں پاکستان کی پہلی آرٹیفیشل انٹیلیجنس یعنی AI یونیورسٹی کے قیام کے لیے جدید تعلیم کے مواقع جو ہیں وہ بھی فراہم کیے جائیں گے، اور یہ شروع ہونے جاری ہے۔ جیسے اس کی تفصیلات آئیں گی تو مزید آپ کو آگاہ کروں گی۔ ستھرا پنجاب پروگرام آلریڈی چل رہا ہے۔ صحت کے شعبوں میں اصلاحات اور اسپتالوں کی صفائیوں سے ریلیٹڈ آپ لوگوں نے پچھلے دنوں سب کچھ دیکھ لیا ہے۔ پنجاب میں دور دراز کے علاقوں میں ڈاکٹرز کی عارضی بنیادوں پر تقرری نائٹ ڈیوٹی الاؤنس اور پیٹرول الاؤنس کے اندر جو اضافہ ہے وہ بھی کیا گیا ہے، تاکہ صحت کی سہولیات کو بہتر بنایا جا سکے۔ اور یہ تمام اقدامات جو ہیں اوبویسلی اگر عوام کی فلاح و بہبود کے لیے ہو رہے ہیں تو اس سے بڑھ کے اور کوئی بھی بات نہیں ہے۔
جتنی خوشخبریاں ہوں گی جیسے جیسے آتی جائیں گی میں اکٹھی کر کے کلیکٹیو ایک ویڈیو آپ کے لیے لے کر آتی ہوں تاکہ ساری خوشخبریاں ایک ہی ویڈیو میں آپ کو پتہ چل جائیں. جناب یہ تھا آج کا ویڈیو. باری ہے جی آپ لوگوں کی کامنٹ سیکشن میں، اور بتائیے کہ آپ اس بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے ہمیشہ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.